دین مسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے والے اس شخص کے سر کے اوپر جتنی میری حیثیت ہے اس کے مطابق پاکستانی 3 ملین روپیز جو شخص اس کو مارے گا میں اس کو خود دوں گا. میرے پاس اتنے ہی ہیں, اگر یہ اور بھی ہوتے تو میں سارے دے دیتا. سارے معاملات ایک طرف, رسول اللہ کی شان میں گستاخی نہ کبھی قبول کی تھی نہ کبھی قبول کریں گے اور نہ ہونے دیں گے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ